اب کالز لیتے ہیں، دیکھتے ہیں لائن پہ کون ہے. السلام علیکم، یو آر آن ایئر. جی وعلیکم السلام. پہلے آپ لوگوں کو سلام کرنا تھا. میں جو ہوں آپ سے یہ کہنا تھا، ایک تو مفتی حضرت جب ہمیں اولیاء کرام کا بزرگ دین کا واقعہ سناتے ہیں تو واقعی ایمان تازہ ہو جاتا ہے. ان سے ایک سوال تھا، چونکہ وہ ان کے پاس ماشاءاللہ اتنی حکمت اور نالج ہے، تو سوال یہ تھا کہ ہمارے بزرگ بتاتے تھے کہ ہم لوگ حنفی ہیں اور سید سلمان ندوی کی فیملی سے ہیں اور دیوبند سے بھی تعلق ہے. تو حنفی تو ہم لوگ ابو امام حنیفہ سے ہوا تعلق، لیکن ہم جب اپنے بچوں کو یہ بات سمجھانا چاہتے ہیں تو دیوبند کا ہم لوگ صحیح سے نہیں سمجھا پا رہے. تو مجھے لگتا ہے کہ حضرت کو اس کا جواب بہتر پتا ہوگا، کیونکہ اب ہمارے بزرگ دنیا میں نہیں رہے. تو میں یہ سوال کر رہی تھی. بہت شکریہ کال کا، بہت شکریہ جی. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. یہ آپ نے بہت مختصر سوال، لیکن بہت لمبا تفصیل طلب جواب ہے یہ، لیکن بارہ مختصر میں آپ کو بتاتا ہوں. اصل بات یہ کہ اللہ کے نبی دین کو لانے والے، اللہ کے نبی دین کو لانے والے، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین دین کو پھیلانے والے، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دین کو لکھوانے والے، اور دارالعلوم دیوبند کے جو اکابر ہیں یہ دین کو بچانے والے. انگریز کے دور میں جب دین مٹنے لگا تھا اور 1857 کی جنگ آزادی بھی ہوئی، تو یہ علماء دیوبند تھے، یہ دیوبند کا وہ جو ہے وہ مرکز تھا کہ یہ دین کو بچانے والے. بس یہ ہے، یہ وہ تاریخ ہے ان کی کہ اللہ کے نبی دین کو لانے والے، صحابہ دین کو پھیلانے والے، اور امام اعظم ابو حنیفہ دین کو لکھوانے والے. انہوں نے 500 علماء کا پورا بینچ بنا رکھا تھا، صبح شام دین لکھا جاتا تھا، اور اتنے مسائل لکھ دیے گئے، ہزاروں مسائل، اور 500 علماء کی جو تنخواہ امام اعظم ابو حنیفہ اپنے کاروبار تجارت سے دیتے تھے، جیب سے دیتے تھے. اس بینچ نے پھر فقہ حنفی مدون کی، اور یہ فقہ حنفی ایسی مدون ہوئی کہ ایک ایک جزیہ اس کے اندر یہ اصولی شکل میں یا جزوی شکل کے اندر مرتب ہو گیا. یہی وجہ ہے کہ بعد میں جتنی بھی خلافتیں چلی، خلافت عثمان، خلافت عباسیہ، خلافت امویہ، اس طرح خلافت عثمانیہ، ساری خلافتوں کے اندر جو ہے وہ فقہ حنفی رائج رہا. حکومتی سطح پر، سیاست کی سطح پر فقہ حنفی رائج رہا، کیونکہ فقہ حنفی جتنا مدون ہے اتنے کوئی بھی فقہ، باقی جتنی فقہ، فقہ شافی، فقہ مالکی، فقہ حنبلی، وہ عبادات وغیرہ کی حد تک تو مدون، لیکن ایک سلطنت اسلامیہ کیسے چلائی جاتی ہے، یہ صرف فقہ حنفی کا امتیاز تھا. یہ وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے تاریخ میں جتنے بھی بادشاہ سارے حنفی تھے، ہندوستان میں بھی جو ہے سب حنفی تھے، کیونکہ حنفی فقہ سب سے زیادہ مدون تھی اور اس فقہ کے مطابق سلطنتیں چل رہی تھیں. اور اسی لیے آج دنیا کے اندر حنفی فقہ کے خلاف جو پروپیگنڈا جو ہے وہ جو ہے انگلستان سے اٹھتا ہے، اور انگریز کے جو ہے وہ کہتے ہیں نا پیداوار جو فتنے ہیں وہ پھر اس فقہ حنفی کے خلاف جو ہے باتیں کرتے جی، حدیث کے خلاف، سنت کے خلاف. ایسا نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک فقہ حنفی ایسا مذہب ہے جو پوری دنیا کو لیڈ کر سکتا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ غیر جو ہے وہ اسلام کی لیڈرشپ کو گوارا نہیں کرتے، اس لیے ان کو اس فقہ حنفی سے چیڑا ہے. لہٰذا یہی وجہ ہے ملکہ وکٹوریا کے زمانے سے ہی فقہ حنفی کے خلاف کام ہونے لگا، اور آج تک فقہ حنفی کے خلاف لوگ جو ہے پھپتیاں اڑاتے ہیں، ورنہ فقہ حنفی جیسا سالڈ اور مدلل مذہب کوئی نہیں ہے. اس لیے ہم امام ابو حنیفہ کی وجہ سے فقہ حنفی کو مانتے ہیں، اور وہی رائج رہی پوری دنیا میں، اور اسی طرح آج بھی پوری دنیا میں سب سے زیادہ فقہ حنفی. پھر یہ دیوبند کے ساتھ جو نسبت، ہماری تعلیمی اور تربیتی نسبت جو ہے وہ دیوبند کے ساتھ ہے، کیونکہ دیوبند کے جو اکابر دین کو بچانے والے، کیونکہ انگریز جب آیا تھا وہ دین کو مٹانے آیا تھا، اور ایسا مٹایا کہ دلی کے اندر جو ہے وہ 1000 مدرسہ تھا، ان سب کا بلڈوزر پھرا دیے، یہاں تک کہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کا مدرسہ رحیمیہ تھا اس پر بلڈوزر پھروا دیے، 1000 مدرسہ مڈیمیٹ کر دیا انگریز نے آ کے، یہ سوچ کے کہ یہ دین کے مرکز نہ رہیں. تو پھر یہ دارالعلوم دیوبند کی بنیادیں اللہ نے کھڑی کی تھیں، اور یہ کابر دیوبند تھے حجت الاسلام مولانا قاسم نانوتوی، اور یہ عالم ربانی مولانا شیر گنگوئی، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی، اور یہ بڑے بڑے اکابر جو ہیں یہ پھر میدان میں آئے، اور انہوں نے پھر دین کو بچایا اور دیوبند کا پودا لگایا. تو یہ ہماری تعلیمی اور تربیتی نسبت جو ہے دیوبند کے ساتھ ہے. جیسے علی گڑھ میں پڑھنے والے آج بھی علیگی کہلاتے ہیں، علیگی جی میں علیگی ہوں، سمجھ گیا علی گڑھ سے پڑھا ہوا ہے.
یا گورنمنٹ کا ہے, لاہور کے پڑھے ہوئے اپنے آپ کو راوین کہتے ہیں, جی آئی ایم راوین, او اچھا تم بھی راوین, میں بھی راوین, میں بھی گورنمنٹ کالج پڑھا ہوں, تو راوین ہے. اسی طریقے سے دیوبندی جو ہم کہتے ہیں یہ ہماری تعلیمی نسبت ہے, جیسے علیحدگی اور راوین تعلیمی نسبت ہے ایک ادارے کے ساتھ, ایسے دیوبند کے ساتھ جو ہماری تعلیمی اور تربیت نسبت ہے کہ وہاں سے یہ چشمہ جی دین و علم کا چلا ہے جو آج جو ہے اسی شاخوں کی شکل میں پورے عالم کے اندر پھیلا ہوا ہے. اس لیے ہم اپنے آپ کو دیوبندی کہتے ہیں کیونکہ دیوبند کے اکابر دین کو بچانے والے. بہت خوب, یہ حضرت یہ تفصیل سے جو آپ نے جواب دیا ہے, یہ سوال تو خاتون کا تھا لیکن یہ بے تحاشا لوگوں کا سوال ہے جو آپ نے آج اس کو ایک یوں سمجھیے کہ لیکچر دے دیا چھوٹا سا, دریا بکوزہ میں بند ہو گیا. یہ کافی بہت تفصیل نہیں, یہ کافی ہے سمجھنے کے لیے, عام انسان کے لیے, عام سمجھ کے لیے. بہت خوب, بہت شکریہ, بہت خوب.